अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला आप लोग को खुश रखे, आबाद रखे, आप लोग के दस्तरख़्वान वसी रखे और इस दुआ के साथ कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो, आमीन। तो अब मैं अदा करने लगी हूँ तरावी और मैं अब ऑनलाइन तरावी पढ़ूँगी। तो अपनी तरावी के साथ अपने व्लॉग की शुरुआत करते हैं। बस अल्लाह से ये दुआ है कि अल्लाह ताला जो है हमारी इबादत को कबूल फ़रमाए और हमें नफ़ली इबादत की भी तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। चलें अब तरावी अदा करते हैं। तो अब ये मैं जुम्मे की नमाज़ जो थी वो मैंने अदा की है। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि ए मेरे मालिक, या अल्लाह कोई काम आसान नहीं पर जिसे तू आसान कर दे। ए मेरे मालिक, मेरे मौला, या रहमान, या रहीम, जिन चीज़ों से आप नाराज़ होते हैं उनसे हम तौबा करते हैं और तेरी बारगाह में दरख्वास्त है कि हमें गैबी मदद अता फ़रमा, आमीन सुम्मा आमीन। तो फिर अब इंशाल्लाह असर के साथ मुलाकात होती है। असर की नमाज के साथ जो तस्बीह हम करते हैं वो पढ़ लेते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन निन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन निन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम। अब इफ्तारी के लिए जो है वो मिल्क शेक बना लेते हैं खजूर के साथ। इंशाल्लाह रोज़ा जो है वो इफ्तार करेंगे। और ये मैं चिकन भी लेकर आई थी, इसको मैं अब पोर्शन करके जो है वो रखती हूँ, अंदर ज़िप लॉक में रखती हूँ पोर्शन करके। और ये देखें जी, यहाँ पे गर्मी भी है और इतना अच्छा ये फ्लफ़ी इसका फ़ोमी सा टेक्सचर है ना। तो अब इसको हम डाल लेते हैं और इसको थोड़ी देर में अभी फ्रिज में रख दूँगी, क्योंकि मैं आइस क्यूब कम इस्तेमाल करती हूँ। फ्रिज में रख के ही इसको ठंडा कर लेते हैं। चलें जी, अब हमारा हो गया है इफ्तारी का वक्त और यहाँ पर आज रोज़ा खुलेगा 7:18 पर। और अब जी मैं अपनी कैंडल्स जो है वो जला लेती हूँ मैं सिर्फ डिनर कैंडल लाइट डिनर ही नहीं करती, मैं कैंडल लाइट माशाल्लाह टी टाइम भी मेरा कैंडल लाइट टी भी होती है, कैंडल लाइट चाय भी पीती हूँ और कैंडल लाइट इफ्तारी भी होती है, क्योंकि यहाँ पर कैंडल्स जलाने का ट्रेंड है, काफ़ी ट्रेंडी है यहाँ पर। तो इसलिए मैं भी जलाती हूँ, लेकिन मुझे बहुत अच्छी लगती है और इससे फ्रेगरेंस बहुत अच्छी आती है और घर भी लिट अप हो जाता है, तो मुझे बहुत पसंद है। और ये मैं जी अपना दुपट्टा सेट कर लूँ, अपना ड्रेस सेट कर लूँ। मेरी बहन मुझे पाकिस्तान से, वो डॉक्टर है माशाल्लाह, हार्ट सर्जन है, तो उसको बहुत फ़िक्र होती है उनको मेरे क्लोथिंग की, मेरे कपड़ों की, तो वो मुझे पार्सल बनाकर भेजती रहती है कपड़े माशाल्लाह। तो क्योंकि उसको पता है मुझे काफ़ी शौक़ भी है तो जी अब रोज़ा खुलने का इंतज़ार करते हैं जी, अपना ही कंफर्टेबल हो जाएं, आप अपना ही घर समझें और आराम से बैठें। तो ये है कि अभी तो मैं इफ्तारी करूँगी और मैं इफ्तारी इसीलिए जो है खजूर और मिल्क शेक पीऊँगी। बाहर मौसम तो गर्म है, लेकिन शाम यहाँ पर इवनिंग जो होती है वो थोड़ी ठंडी हो जाती है, हवा खूब चल रही है, कर्टेन्स वेव कर रहे हैं, ज़बरदस्त जो है वो सीन है, एटमॉस्फेयर है। और कोई ना कोई काम मुझे याद आता रहा है और मैं लाइट्स ऑन करने गई थी, क्योंकि अम्मा कहती थी मगरिब के वक्त सारे घर की लाइट्स ऑन कर दिया करो, तो मैं भी लाइट्स ऑन रखती हूँ। हम तो अगरबत्ती भी ज़रूर जलाते थे, लेकिन यहाँ पे मेरे पास अगरबत्ती है, कभी कभी जो है वो मैं जलाती हूँ। तो मैं आपको बता रही थी, हाँ मैं आपको बता रही थी कि मैं इफ्तारी जो है वो कम इसलिए करती हूँ क्योंकि फिर मुझसे खाना नहीं खाया जाता और खाना बहुत ज़्यादा मेरे लिए ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी हमारा जो डे है वो काफ़ी बिज़ी गुज़रता है। डे टाइम में तो दौड़ इधर उधर भागम दौड़ लगी रहती है, वरना मेरा स्टमक जो है ना वो एम्प्टी फ़ील करता है। इस वजह से जो है मैं अब रोज़ा खुलने का जो है वो वेट करूँगी। और जी ये जी, तो कर्टेन्स जो हैं वो वेव कर रहे हैं, हवा अच्छी चल रही है, बर्ड्स जो है उनकी चहचहा रही हैं और मगरिब के बाद वो सब चली जाती हैं।
ام، تو ابھی تو میں کروں گی افطاری، اور افطاری کے بعد کھانا کھاؤں گی. کھانے میں ابھی تو کھانا میں نے بنانا ہے. کھانا ابھی میں نے بنانا ہے. آج میں بناؤں گی قیمہ کریلے. کریلے میں لے آئی تھی، اور کوئی نہ کوئی کام مجھے آج یاد آتا ہی جا رہا ہے. اور ابھی میں اسٹوو جو تھا وہ میں نے کہا میں سلو کر دوں فلیم. تو بس اب دعا مانگ لیتے ہیں، اور اللہ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو بے پناہ رزق دے، برکت دے، اور کوئی بھی بھوکا نہ سوئے. آمین ثم آمین. اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کو قبول فرمائے. اور اب روزہ کھلنے میں ایک آدھ سیکنڈ ہی بس رہ گیا ہے، اور روزہ کھل گیا ہے. تو دعا پڑھ لیتے ہیں روزہ کھلنے کی. اور یہ ہے کہ اگر میں اذان جو ہے وہ نہیں آواز سنا سکتی، کیونکہ پھر وہ کاپی رائٹ کا ایشو آ جاتا ہے، لیکن میں اللہ کے نام جو ہے وہ بھی سنتی ہوں، اسماء الحسنہ بھی سنتی ہوں روزہ کھلنے سے پہلے، کیونکہ ہم سنا کرتے تھے پاکستان میں، اور یہاں پر بھی میں سنتی ہوں. تو گٹا گٹ شیک پی لیتے ہیں. جیتے ہن پہ گئی ہے اندر ٹھنڈ. اور یہ ہے کہ بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے. اچھا دیکھیں، روزہ وقت اتنی جلدی گزر جاتا ہے کہ پتہ ہی نہیں چلتا کہاں رمضان شروع ہوا ہے. ہم انتظار کرتے ہیں، اور اب جو ہے وہ تاخیراتیں بھی جو ہیں وہ شروع ہونے والی ہیں، اور بس ان کی بھی عبادت ہے، تاخیراتوں کی بھی. تو اللہ تعالیٰ ہماری پھر کہوں گی کہ عبادت کو قبول فرمائے. اور تھوڑا سا اور پی لیتے ہیں، اور گٹ گٹ اس کو ختم کر دیتے ہیں. تو یہ ہے کہ زندگی بھی یہ دیکھیں جس طرح یہ کینڈلز برن ہو رہی ہیں اور میلٹ ہو رہی ہیں اور ختم ہو رہی ہیں، اسی طرح زندگی بھی ہے. لیکن زندگی کو بس اچھے طریقے سے ہم گزاریں، اور بھرپور طریقے سے گزاریں، فل آف لائف گزاریں، صراط مستقیم پہ گزاریں، اور ایک صاف ستھری زندگی گزاریں. تو بہت شکریہ. اللہ حافظ. اب جو ہے افطاری تو میں نے کر لی ہے. تو قیمہ کریلے جو ہے وہ آج میں نے بنائے ہیں، کیونکہ میرا بہت دل کر رہا تھا کریلے کھانے کو. تو میں نے کہا کہ میں قیمہ کریلے کھا لیتی ہوں. افطاری میں اس لیے نہیں کرتی ہوں کیونکہ زیادہ نہیں کرتی ہوں ہیوی، کیونکہ پھر مجھ سے کھانا نہیں کھایا جاتا، اور نیکسٹ ڈے کافی واک ہوتی ہے، کافی ہمارا بزی ڈے رہتا ہے باہر کے کاموں میں. تو اس وجہ سے جو ہے وہ میں افطاری نہیں کرتی ہوں. تو میں سحری پلس ڈنر پلس سحری کر لیتی ہوں، اور پھر اگر مجھے تراویحوں کے بعد بھوک لگتی ہے تو میں تھوڑا سا دوبارہ کھا لیتی ہوں. تو کریلے میں نے فرائی کر لیے تھے، اور تھوڑا سا جو تھا میں نے پیاز بھی فرائی کر لی ہے. اور اس کیا کرتی ہوں کہ میں نے اتار لی ہے، کیونکہ یہ اسٹوو جو ہیں وہ بہت زیادہ گرم ہوتے ہیں، میرے پیاز نہ برن ہو جائیں، اس وجہ سے میں نے نکال کر اس کے اندر ڈال دیے ہیں ٹماٹر. اور ٹماٹر یہ مسالہ بھوننے کے بعد جو ہے پھر میں اس کے اندر جو ہے یہ اب جیسے مسالہ تھوڑی دیر کے لیے بھون لیے، پانی میں نے نہیں ایڈ کیا ہے. اب اس اسٹیج کے اوپر جو ہے میں اس میں ایڈ کر دوں گی چکن منس. زیادہ تر میں اس کا چکن ہی استعمال کرتی ہوں، کیونکہ پتہ نہیں کیوں مجھے بیف میں تھوڑی اسمیل آتی ہے، لیکن اگر آپ زیادہ بھونیں کھانے کو تو وہ اسمیل غائب ہو جاتی ہے. تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، گھاودھا اسمیل بھی چلی جاتی ہے اگر فوڈ میں. اور تھوڑی سا ٹرمیرک بھی یوز کریں، ہلدی استعمال کریں تو بھی بہت اچھا رہتا ہے، آپ کے فوڈ میں اسمیل نہیں آتی ہے. اور یہ جی میں نے اس کے اندر قیمہ ڈال دی ہے. اب قیمہ ڈال کر جو ہے میں اس کو تھوڑا سا بھونوں گی. اور بھوک لگ رہی ہے، اگر میں ایکچولی کھانا نہ کھاؤں تو نیکسٹ ڈے جب میں سو کر اٹھتی ہوں تو میرا ٹمی جو ہے وہ کہتا ہے فوڈ فوڈ، اسکریم کرتا ہے فوڈ فوڈ فوڈ. اس لیے میں کھانا ہی کھاتی ہوں. تو اب میں نے اس کے اندر ڈال دیے کریلے، اور کریلے میرے پاس ایک ہی تھا تو وہ گم ہو گیا اس کے اندر، لیکن چلیں کوئی بات نہیں، اس میں پھر بھی کریلے کا ٹیسٹ آ جائے گا. اور اتنے بیٹر ٹیسٹ نہیں کرتے یہاں پہ کریلے. تھوڑا سا میں نے جو ہے پیاز، اور جو ہے اب جب یہ کک ہو گیا ہے، ککڈ ہیں یہ، تو اس کے اندر جو ہے میں نے پیاز اور ٹماٹر تھوڑا سا ڈال دیا ہے. اس کو یہ سمجھ لیں گارنش ہی ہے. اب اس کو میں کور کر کے رکھ دوں گی، اور اتنی دیر میں جتنی دیر میں یہ ہو ہی جائیں گے میں بناؤں گی اپنے پراٹھے. اور میں اس کو کھانے والی ہوں پراٹھوں کے ساتھ، اپنی سحری کھانے والی ہوں.
اور اپنا کینڈل لائٹ کروں گی ڈنر، کینڈل لائٹ افطاری میں تو اتنی یہاں پر کینڈل لائٹ ٹی ٹائم بھی ہوتا ہے میرا جی، کینڈل لائٹ ٹی بھی پیتی ہوں میں. تو یہ اب ڈن ہے، تو اب اس کو میں کرتی ہوں ڈش آؤٹ، اور مسالے میں تھوڑے منیمل رکھتی ہوں اگر میں نے اپنے لیے کھانا بنا رہی ہوں. اور یہ دیکھیں، واہ ماشاء اللہ